बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। क्या आप जानते हैं कि मुराद सईद कहाँ है? या मुराद सईद इस एक हफ्ते में आ, पाकिस्तान की हालिया तारीख के अहम तरीन दिनों में, जब इस्लामाबाद में निहत्ते शहरियों पर गोली चलाई गई, जब इस्लामाबाद में सिक्योरिटी फोर्सेस और मुजाहिरीन आमने सामने थे, उस मौके पर मुराद सईद कहाँ था? वजारत दाखिला का दावा है कि मुराद सईद इस्लामाबाद में था। वजारत दाखिला का यह दावा है कि मुराद सईद न सिर्फ इस्लामाबाद में था बल्कि मुजाहिरीन में था। और इसके साथ साथ वजारत दाखिला ने मुराद सईद के हवाले से मजीद भी कुछ दावे किए हैं। इन दावों की इस वीडियो में बात करेंगे। और सबसे पहले आपको ये खबर दे दूं मैं कि शाकिर आवान अल्हम्दुलिल्लाह वापस अपने घर पहुंच गए हैं। शाकिर आवान उठा लिए गए थे, मैंने आपको ऑडियो भी सुनवाई थी उनकी अहलिया की, वो ट्विटर स्पेस में थे। पुलिस आ गई है कि सरगोशी। शाकिर ने स्पेस में बताया मेरे घर पे छापा पड़ गया है, चीख आई और शाकिर को ले गए। उसके बाद अदालतों में ये बताया कि शाकिर हमारे पास नहीं है। एक से ज्यादा इदारों ने बताया और फिर शाकिर आवान जो है वो इतवार की सुबह अपने घर पहुंच गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह तो बंदा कह दे कि चलो ठीक है अपने घर पहुंच गया, लेकिन ये जो अदालतों में मजाक हो रहा है, और मैं बार बार कहता हूं ये मुजरिमाना फेल है अदालतों का, कि एक बंदा गायब हुआ है और उसके बाद तमाम सबूत मौजूद हैं कि वो कैसे गायब हुआ है। अदालतों में आके बोला जाता है और जब बंदा रिकवर हो जाता है अदालत कहती है दरखास्त निपटाई जाती है। यहां से तो केस शुरू होता है। उसको बुलाइए। अगर वो आप नहीं चाहते कि कैमरों के सामने भरी अदालत में बताए तो उससे पूछिए, और पूछने के बाद आगे अब जिम्मेदारों से पूछिए कि कैसे गायब कर सकते हैं आप एक आम शहरी को इस तरह से, एक सहाफी को इस तरह से, एक सियासी वर्कर को इस तरह से। लेकिन हमारी अदालतें इंतहाई माजरत के साथ मुजरिमाना किरदार अदा करती हैं कि वो कहती हैं ठीक है वापस आ गया, बाजियाबी हो गई, दरखास्त निपटाई जाती है। यहां से केस शुरू होता है, अदालतें यही इसी मरहले पर केस खत्म कर देती हैं। अब आगे बढ़ते हैं। वजारत दाखिला की प्रेस रिलीज, और ये सिर्फ वजारत दाखिला की तरफ से नहीं आई, ये मुख्तलिफ और जगहों से भी आई है। आप समझते हैं इस प्रेस रिलीज में ये लिखा हुआ है कि मुराद सईद कहां था, इस हवाले से भी बात है। लंबी प्रेस रिलीज है लेकिन मैं ये पूरी आपके सामने रखूंगा और फिर इस पर बात भी करेंगे। प्रेस रिलीज कहती है 21 नवंबर को इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने वफाकी हुकूमत को अमन अमान हर कीमत पर कायम रखने की हिदायत की। हाईकोर्ट ने वजीर दाखिला को हिदायत की कि वो अमन अमान के हवाले से पीटीआई क़यादत से राब्ता करें। बेलारूस के सदर और आला सतह का चीनी वफ्द इनका दौरा, इसके पेश नज़र पीटीआई को मुतअद्दिद बार एहतजाज मौखर करने का कहा गया। पीटीआई के एहतजाज जारी रखने की जिद पर उन्हें संगजानी मकाम की तजवीज़ दी गई। गैर मामूली मुराआत बाशमूल बानी से मुलाकातों के बावजूद पीटीआई ने अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की। गैर मामूली मुराद क्या? आपने फूल बिछाए थे आने वालों के रास्ते में। गैर मामूली मुराद का क्या मतलब है? आपने आने वालों के लिए पानी का, चाय का, खाने का बंदोबस्त किया था। आपने उनके लिए बंदोबस्त किया था आंसू गैस खिलाने का। आपने उनके लिए बंदोबस्त किया था पानी पिलाने का वाटर कैनन के जरिए। आपने उनको खिलानी थी लाठी। आपने उनको खिलाने का बंदोबस्त किया था आंसू गैस के अलावा रबर बुलेट्स, और फिर साथ में बुलेट्स, एक्चुअल बुलेट्स। आगे ये लोग कहते हैं मुजाहिरीन ने संजानी के बजाय इस्लामाबाद के रेड जोन में दाखिल होकर कानून की खिलाफ वर्जी की। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने पेशावर तक रेड जोन तक मार्च के दौरान ड्यूटी पर मामूर अहलकारों को निशाना बनाया। ये किसी जगह किसी मकाम से साबित नहीं हुआ, और मैं बार बार कहता हूं कि जो पत्थराव है, पत्थराव वो पूरी दुनिया में मुजाहिरीन करते हैं। फिर आगे लिखा मुजाहिरीन ने असलहा बशमूल स्टील स्लिंग शॉट्स, यानी वो बंटों की जगह लोहे के जो बंटे हैं या लोहे की चीजें हैं वो गुलाल में रख के मार रहे थे। स्टन ग्रेनेड, आंसू गैस के शेल और कील जड़ी लाठियों वगैरह का इस्तेमाल किया। पुरतशद्दुद एहतजाज में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के वसाइल का भरपूर इस्तेमाल किया गया। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के वसाइल आपने इस्तेमाल करने से मुजाहिरीन को रोक दिया था। और अब की बार कहीं किसी, खैबर पख्तूनख्वा की भी रिपोर्टर्स एक एक चीज बताते हैं, कहीं किसी ने नहीं बताया कि हुकूमती वसाइल अब की बार इस्तेमाल हुए। और ये मैंने खैबर पख्तूनख्वा में सहाफ़ी दोस्तों से मालूमात हासिल की, झूठ है ये।
پی ٹی آئی کے پرتشدد احتجاج میں تربیتی یافتہ شرپسند اور غیر قانونی افغان شہری شامل تھے. لائیے ان کی لسٹیں، لائیے ان کی لسٹیں لا کر انہیں پیش کیجئے، ثابت کیجئے. یہ سخت گیر 1500 شرپسند براہ راست مفرور اشتہاری مراد سعید کے ماتحت سرگرم تھے، جو خود بھی ہمراہ تھا. 1500 سخت گیر شرپسند براہ راست مفرور اشتہاری مراد سعید کے ماتحت سرگرم تھے، جو خود بھی ہمراہ تھا. تو آپ کے پاس تمام معلومات ہیں. 1500 تھے، شرپسند تھے، مفرور تھے. تو 1500 مفرور افراد کا ڈیٹا دے دیجئے. پاکستان تحریک انصاف نے گوگل ڈرائیو بنا کے تب سب تک پہنچا دیا، پبلک کر دیا کہ اب جو چاہے دیکھ لے، دنیا دیکھ لے. پاکستان تحریک انصاف ایک ایک چیز گئی، ایڈریس، شناختی کارڈ نمبر، مختلف چیزیں، تصویریں، گھر کا پتہ، سب لے آئی پاکستان تحریک انصاف. آپ لائیے اسی طرح سے ثابت کیجئے. پھر اس کے بعد اس گروہ نے عسکریت پسندانہ حکمت عملی کا استعمال کرتے ہوئے قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں پر حملہ کیا. انڈیپینڈنٹ اردو کی قرۃ العین شیرازی لکھتی ہیں، اسپتالوں میں لائے گئے پولیس اہلکاروں کو گولی کا نشانہ نہیں بنایا گیا، کسی ایک کے جسم پر بھی گولی کے زخم نہیں تھے. یہ قرۃ العین شیرازی بتا رہی ہیں. یعنی ایک جانب اسٹیبلشمنٹ ہے، محسن نقوی ہے، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف ہے. تو جو صحافت انڈیپینڈنٹلی اس کو آپ کے سامنے حقائق کی شکل میں رکھ رہی ہے، وہ صحافت یہ بتا رہی ہے کہ پولیس والوں کو گولیاں نہیں لگیں. پھر آگے، صوبائی سرکاری مشینری کی مدد سے سڑک پر نصب رکاوٹیں ہٹا کر دوسرے شرپسند جتھوں کے لیے راستہ بنایا. اب یہ جو مظاہرین نے ہٹایا وہ ہم نے بڑے بڑے رسوں کی مدد سے اب کی بار ہٹاتے ہوئے دیکھا. لوگوں کے 100 150 200 لوگوں نے دھکا دیا، الگ کیا، اس کی مدد سے دیکھا. اب کی بار ہم نے پرائیویٹ گاڑیاں تھیں، ان کی مدد سے دیکھا. سرکاری مشینری کی ویڈیو لائیے، دکھائیے، کیونکہ نہیں تھی اس میں. پھر اس کے بعد قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں نے پرتشدد مظاہرین کے ساتھ انتہائی تحمل کا مظاہرہ کیا. ہم نے دیکھا تحمل کا مظاہرہ. وہ جو کنٹینر پہ موجود نماز پڑھ رہا تھا، اس کو جس طرح سے دھکا دیا گیا، وہ تحمل ہم نے دیکھا. وہ تحمل پوری دنیا نے دیکھا. ہاں، تحمل اتنا تھا کہ ایک آیا، اس نے دھکا نہیں دیا، دوسرا آیا، تیسرا آیا، 4 ہو گئے، پھر 4 نے مل کے ایک کو دھکا دیا. وہ بھی نہتا تھا، نماز پڑھ رہا تھا، اور جب وہ لٹک گیا، شاید واپس چڑھ جاتا، بچنے کی کوشش کرتا، تو اس کے ہاتھوں پہ مار کے اس کو نیچے گرایا گیا. یہ ہم نے دیکھا. تحمل اتنا تھا کہ 1 سے 4 ہونے تک انتظار کیا گیا. اسلام آباد میں چیک پوسٹ پر ڈیوٹی پر متعین 3 رینجرز اہلکاروں کو گاڑی چڑھا کر شہید کر دیا گیا. اب یہ جو گاڑی چڑھانے کا معاملہ نا، یہ پوری طرح سے سامنے آ چکا. ایک ریٹائرڈ ایکس بیوروکریٹ، ان کے خاندان کا ایک بچہ ایب نارمل، اور اس ایک ایب نارمل بچے نے، بڑا بچہ ہے یہ، اس نے یہ گاڑی نکالی، رینجرز اہلکاروں پر چڑھا دی. گاڑی کی فوٹیج موجود، گاڑی کی نمبر پلیٹ موجود، ایک ایک تفصیل موجود، مگر اس کی ڈیٹیل سامنے لائے بغیر شرپسندوں نے گاڑی چڑھا دی. یہ فوری طور پر میڈیا نے کیا، میڈیا کو جہاں سے خبر بھیجی گئی انہوں نے کیا. اور اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ اب تو فوری کلیئر کروا دو اسلام آباد کو، ان مظاہرین کو نکال دو، 3 گھنٹے 2 گھنٹے ان مظاہرین کو نکال دو. یہ بندہ سامنے لائیے، اس کے اہل خانہ کو سامنے لائیے. ان کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے. ان کی سیاسی ہمدردیاں رپورٹرز بتا رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں. پھر اس کے بعد پرتشدد مظاہرین نے سیکیورٹی فورسز پر حملہ کیا اور پولیس کی متعدد گاڑیوں کو آگ لگائی. ہم نے خود دکھائی ہیں وہ فوٹیجز. رینجرز اہلکاروں نے گاڑیوں کو آگ لگائی ہے. یہ پوری دنیا نے دیکھ لیا ہے. اس سے آگے بتایا جاتا ہے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت اسلام آباد میں پاک فوج کو تعینات کیا گیا. یہ ہو گیا. پاک فوج کی تعیناتی کا مقصد اہم تنصیبات کو محفوظ اور غیر ملکی سفارتکاروں کی حفاظت اور دورے پر آئے اہم وفود کے لیے محفوظ ماحول کو یقینی بنانا تھا. پولیس اور رینجرز نے اس پرتشدد ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے لائیو ایمونیشن کا استعمال نہیں کیا. ہم نے فوٹیجز دیکھی، میں نے آپ کو دکھائی ہیں باقاعدہ طور پر اپنی گرین اسکرین ویڈیوز میں. یہ ہوا تھا. واضح رہے کہ پاک فوج کا اس تشدد ہجوم سے، اس پرتشدد، انہوں نے پر نہیں لکھا، پرتشدد ہجوم سے براہ راست کوئی ٹکراؤ نہیں ہوا اور نہ ہی وہ رائٹ کنٹرول پر تعینات تھی. پاک فوج کے اہلکاروں نے تو کہا تھا فوج آپ پر گولی نہیں چلائے گی، نوجوان جا کے گلے مل رہے تھے، یہ ہم نے دیکھا تھا. پھر اس کے بعد جو فائرنگ ہوئی ہے وہ اتنی تھی، اتنی زیادہ تھی کہ اس کی جو کوریج کرتا کوئی کیسے کرتا.
وہاں گولیوں کے درمیان کوئی کیسے جاتا؟ یعنی یہ کوئی تامل فلم تھوڑی ہے کہ گولی چلے، اس کے بعد اہلکار کی انگلی دکھاؤ، پھر ٹریگر دبے، پھر وہاں سے گولی بندوق کے اندر سے نکلتے ہوئے دکھاؤ، اس کی اینیمیشن بناؤ اور گولی کا سفر دکھاؤ، سفر میں گولی کے پیچھے کیمرہ جائے اور پھر اس کے بعد جو کہ جا کے گولی لگے اور خون کے چھینٹے اڑیں اور بندہ سلو موشن میں نیچے گر جائے۔ اسے کیا میٹرکس یا تامل کی فلم سمجھ رکھا ہے؟ محسن نقوی صاحب نے جو یہ پریس ریلیز جاری کروائی ہے، پھر آگے کہتے ہیں منتشر کرنے کے عمل کے دوران قیادت کے ہمراہ مسلح گارڈز اور مظاہرین کے مسلح شرپسندوں نے اندھا دھند فائرنگ کی۔ مظاہرین کی اندھا دھند فائرنگ کی فوٹیج لائیے، ایک بھی فوٹیج موجود نہیں ہے۔ پھر آگے کہا جاتا ہے ان خود ساختہ پرتشدد حالات میں پی ٹی آئی قیادت نے صورتحال سنبھالنے کے بجائے راہ فرار اختیار کیا۔ مظاہرین کے علاقے سے فرار کے فوری بعد وفاقی وزرائے داخلہ اور اطلاعات نے متاثرہ علاقے کا دورہ بھی کیا اور پریس ٹاک بھی کی۔ وہ اپنی فوٹیجز بنائیں گے، پریس ٹاک نہیں کی۔ پھر اس کے بعد پی ٹی آئی نے سوشل میڈیا پر ایک منظم پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے۔ پروپیگنڈے میں مبینہ ہلاکتوں کی ذمہ داری قانون نافذ کرنے والے اداروں پر ڈالنے کی مذموم کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا مبینہ ہلاکتیں، 12 ہلاکتیں، ان میں سے 3 کے ڈیتھ سرٹیفکیٹس، ان کے نام، صدر علی مردان کا، اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ، اس کا نام، اس کی تصویریں تمام موجود۔ انیس ستی کوٹلی ستیاں کا، اس کا نام، اس کی تصویر، اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ موجود۔ مبین اورنگزیب، اس کا نام، اس کی تصویر، تمام چیزیں موجود، اور اس کے بعد اس کی اہلیہ کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ موجود۔ آگے کہا جا رہا ہے من گھڑت سوشل میڈیا مہم کے دوران پرانے اور اے آئی سے تیار کردہ جھوٹے کلپس کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ جو اے آئی امیج ایک بہت زیادہ وائرل ہے، وہ صرف ایک استعارے کے طور پر استعمال ہو رہی ہے، ایک تشبیہ کے طور پر استعمال ہو رہی ہے۔ اس کو کوئی بھی نہیں کہہ رہا کہ یہ ایکچوئل اسلام آباد ہے۔ کسی اندھے کو بھی نظر آتا ہے یہ کوئی پاگل ہی ہوگا جو اس طرح کی بات کرے گا، وہ استعارے کے طور پر استعمال ہو رہی ہے۔ وہ 2 تصویریں ہیں، ان پہ بڑا شور مچا ہوا ہے۔ من گھڑت کچھ پرانی ویڈیوز چلی ہیں، بالکل چلی ہیں۔ جب آپ خود انفارمیشن کا فلو روک دیں گے، انٹرنیٹ بند کر دیں گے، اور جب آپ کہیں گے کہ ایک بندہ نہیں مرا، وہاں پر پورا ڈیٹا موجود ہے مرنے والوں کا، جب آپ کہیں گے ایک بندہ نہیں مرا، میں تو چیلنج کرتا ہوں محسن نقوی صاحب، عطا تارڑ صاحب، یہ جو مبین ستی نا، اس کے گھر جائیں، یہ صدر علی اس کے گھر جائیں، اورنگزیب کے گھر جائیں، یہ جو 12 افراد پاکستان تحریک انصاف نے لسٹ دی ہے، ان 12 افراد کے گھر جائیں اور جا کر وہاں پر اظہار تعزیت کریں، وہاں پر فاتحہ خوانی کریں، اور ان سے پوچھیں کہ آپ کا بچہ کیسے جان سے گیا۔ پوچھیں ان سے، بغیر سیکیورٹی فورسز کے جائیں، صحافیوں کو لے جائیں اپنے ساتھ، بغیر ڈرائے، بغیر دھمکائے ان لوگوں سے بات کریں، آپ کے سامنے حقیقت آ جائے گی جس طرح کا جھوٹ آپ بول رہے ہیں۔ پھر آگے کہا جاتا ہے بدقسمتی سے غیر ملکی میڈیا کے بعض عناصر بھی اس پروپیگنڈے کا شکار ہو گئے۔ وزراء، حکومتی اہلکار، پولیس آفیشلز اور کمشنر اسلام آباد نے بار بار مصدقہ ثبوت کے ساتھ اصل صورتحال کی وضاحت کی، کوئی مصدقہ ثبوت آپ نے نہیں دکھایا۔ فرج جاوید ربانی نے بی بی سی سے رپورٹنگ کرتے ہوئے حقائق بتائے، قرۃ العین شیرازی نے حقائق بتائے، گارڈین کی سٹوری نے حقائق بتائے۔ آپ لوگوں نے اس سوال کا اب تک جواب نہیں دیا کہ اپنے شہریوں پر گولی کیوں چلائی۔ پھر آگے کہا جاتا ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں نے اپنی جانیں خطرے میں ڈال کر پاکستانی شہریوں کی حفاظت کی۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اپنی جان خطرے میں ڈالے بغیر نہتے پرامن مظاہرین پر فائرنگ کی، ان کی جانیں لیں۔ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا مہم پاکستان میں انتشار، بدامنی اور تفرقے بازی کو فروغ دے رہی ہے۔ محسن نقوی صاحب، آپ کی حکومت اور آپ کے ادارے، اور آئی جی صاحب کو بھی ہم نے دیکھا، آئی جی اسلام آباد کو، اللہ چنتا ہے پولیس والے کو، اللہ ذمہ داری دیتا ہے، اللہ نے کامیاب کیا، اللہ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے۔ بے شک اللہ دیکھ رہا ہے، اس کا حساب آپ لوگ یہاں ممکن ہے اپنے اس ظلم کے ساتھ چیزوں کو مینج کر کے نہ دیں، وہاں آپ کو حساب دینا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے صوبائی اسمبلی کو اداروں کے خلاف بے بنیاد اور اشتعال انگیز بیانات کے لیے استعمال کیا۔ پرتشدد مظاہرین سے 18 خودکار ہتھیاروں سمیت 39 مہلک ہتھیار برآمد ہوئے، یہ بتایا جا رہا ہے۔ پکڑے گئے شرپسندوں میں 3 درجن سے زائد غیر ملکی اجرتی شامل ہیں، یہ بتایا جا رہا ہے۔
जेल वैन्स को आग लगाने के साथ कानून नफिज करने वाले इदारों की 11 गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा। पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दौरान इब्तदाई अंदाजों के मुताबिक सैकड़ों मिलियन का नुकसान हुआ है और बताया जा रहा है कि 192 अरब रुपए यौमिया का नुकसान होता है जब बंद होता है इस्लामाबाद। अच्छा, 192 अरब मईशत के तमाम फिगर्स निकाल लीजिए, इस्लामाबाद बंद होने से 192 अरब का नुकसान होना मुमकिन नहीं है। आप ना बंद करते, बंद तो आपने किया था, मुजाहिरीन ने तो बंद किया ही नहीं। मुजाहिरीन बंद कराने आए ही नहीं थे। पहले भी आते हैं तो आप होटल बंद कर देते हैं, आप रेस्ट हाउसेस बंद कर देते हैं, आप खाने पीने की दुकानें बंद कर देते हैं, आप चाय के ढाबे बंद कर देते हैं। ये आपने पहले भी किया था। अवाम बेबुनियाद इल्जामात और बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा मुस्तरद करते हैं। जाइए सोशल मीडिया देखिए, अवाम आपको मुस्तरद करते हैं, अवाम आपसे नफरत करते हैं, अवाम आपके खिलाफ बात कर रहे हैं, अवाम उनके खिलाफ बात कर रहे हैं जिनके खिलाफ बात करने की हम में हिम्मत नहीं है, अवाम उनके खिलाफ बात कर रहे हैं। पूरी पाकिस्तानी कौम मुल्क में अमन इस्तेहकाम की ख्वाहिश के साथ यकजा खड़ी है। बेशक पूरी पाकिस्तानी कौम मुल्क में अमन इस्तेहकाम की ख्वाहिश चाहती है, रखती है, और ये अमन इस्तेहकाम होना चाहिए। लेकिन इस अमन इस्तेहकाम के लिए सबसे बुरा किरदार जो है वो आप लोगों ने कानून नाफिज करने वाले इदारों को इस्तेमाल करते हुए किया है, और ये सिलसिला आपकी जानिब से थम नहीं रहा। मोहसिन नकवी साहब बैरून मुल्क चले गए हैं, सोहेल वड़ाइच साहब भी हमने देखा था तस्वीर में, मैच देखने की तस्वीर के दौरान उनके साथ हैं। सोहेल वड़ाइच साहब का कॉलम जिस तरह का लिखा गया, आज जिस तरह की चीज़ें हो रही हैं, शर्मनाक है। मैं इन पर अगली वीडियो में बात करूंगा। लेकिन ये जो वजारत दाखिला ने मजाक किया है, इस मजाक को देख लें आप। पूरे मुल्क में होने वाली नमाज जनाजा के जो इज्तिमात हैं उनको देख लीजिए, गायबाना नमाज जनाजा अदा की जा रही है। सियालकोट में जो आज़म खान न्याजी का न्याजी एक्सप्रेस टर्मिनल गिराया गया है उसको देख लीजिए। फिर उसके बाद इस्लामाबाद में गुज़श्ता रोज़ कुछ पीटीआई के कारकुनान को उठाने की कार्रवाई की गई, वो नहीं थे तो उनके भाई बहनों को उठा लिया, बहन को उठा लिया गया। ये सब किया गया है, और ये अभी और करेंगे आप लोगों ने बता दिया कि अभी आप और करेंगे। रद्दुल फसाद फोर्स भी बनाइए और इनके खिलाफ अब आप कार्रवाई करने जा रहे हैं। ये वो अमल है जो इस पूरी सिचुएशन को मजीद खराब करेगा। इस पागलपन को किसी तरह से रोकने की जरूरत है, लेकिन आप लोग जो कर चुके, अब आपको लगता है कि उससे बचाव शायद इस चीज में है कि इसको और आगे बढ़ाया जाए, इस पर मजीद अमल किया जाए, जो कि जाहिर है किसी भी तौर जो है इस अमल को रोकने की, इस आग को ठंडा करने की कोशिश नहीं है, ये इसको मजीद भड़काने के मुतरादिफ है। खुदारा होश कीजिए, और जो आपने किया है उसकी तहकीकात के लिए अदालत को आज़ाद, और ये आईनी अदालत नहीं, आज़ाद अदालत को, आज़ाद एक्स ब्यूरोक्रेट्स को बाकायदा तौर पर जिम्मेदारी दीजिए, पीछे हट जाइए, और जो पाकिस्तान के अवाम के सामने हक़ाइक़ आना चाहिए आने दीजिए। उसके बाद जिम्मेदारों का तयन होगा कि वो जिम्मेदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस मुजाहिरे में मौजूद थे, या वो मुजाहिरी जिम्मेदार मोहसिन नकवी साहब आपके पीछे खड़े हुए इदारे, रेंजर्स, पुलिस, फौज के एहलकार, ये जिम्मेदार उस तरफ हैं या इस तरफ हैं, इसका तयन होने दीजिए आज़ाद शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात के नतीजे में। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।